بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياء أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم صدق الله العظيم. پیارے ساتھیوں, یہ 24واں پارہ ہے اور سورہ حامیم السجدہ کی 5 آیات, ان کی آیت نمبر 30 سے 35 تک آپ کے سامنے اللہ نے تلاوت کی سعادت دی ہے. اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے لیے کتاب ہدایت نازل کی ہے, اس کا ہر حرف, ہر آیت اور ہر پارہ اور ہر سورت ہمارے لیے ازل سے ابد تک ہدایت کا راستہ ہے. اس میں دیہاتی کے لیے بھی ہدایت ہے, شہری کے لیے بھی ہے, عالم کے لیے ہے, مفسر کے لیے ہے, طالب علم کے لیے ہے, ڈرائیور کے لیے ہے, ڈاکٹر کے لیے ہے, استاد کے لیے ہے, جو زندگی کے کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتا ہو. آپ قرآن پاک کی کسی آیت کو سامنے رکھیں, وہ انشاءاللہ آپ کو اپنے رب سے ملائے گی, اپنے دین سے ملائے گی, اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملائے گی, اور بالآخر آپ کو جنت کی ابدی نعمتوں کا دیدار کرائے گی. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے جو پیغام دیا ہے, انتہائی خوبصورت پیغام دیا ہے. ہر آیت خوبصورت ہے, ہر آیت دل آویز ہے, ہر آیت ایسی ہے کہ اسے ہم دل کی گہرائیوں سے سننا چاہتے ہیں, اس پر عمل کرنا چاہتے ہیں. ان آیات میں اللہ کا یہ پیغام ہے کہ جو لوگ اللہ کے راستے پہ جنہوں نے ایمان لایا اور اس پر پھر وہ ثابت قدم رہے, تو ان پر اترتے ہیں اللہ کے فرشتے اور یہ نصیحت کرتے ہیں, انہیں یہ دلاسا دیتے ہیں, انہیں یہ تسلی دیتے ہیں کہ مت گھبراؤ اور غم نہ کرو, کہ اور انہیں یہ بشارت دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کی نام تو بری جنت کی, اور یہ کہتے ہیں کہ اس جنت کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا, اور یہ کہتے ہیں کہ ہم ہیں تمہارے دوست, زندگی میں بھی ہم تمہارے دوست تھے اور آخرت میں بھی ہم تمہارے دوست ہیں, اور جو کسی چیز کی تم طلب کرو, کسی چیز کی تمہارے دل میں خواہش ہو, وہ ضرور پوری ہوگی, اور جس چیزوں کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے اوپر رحمت نازل ہوگی, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے تسلی دینے کے بعد, یہ کہتا ہے کہ اس شخص سے زیادہ بہتر, اس شخص سے زیادہ خوبصورت, اس شخص سے زیادہ
اعلیٰ بات اور کس کی ہو سکتی ہے جو کہتا ہے کہ میں جو اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتا ہے, جو کسی طاغوت کی طرف نہیں اللہ وحدہ لا شریک کی طرف بلاتا ہے اور کہتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ عمل صالح بھی رکھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں, اور یہ بھی اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ نیکی اور برائی کسی صورت برابر نہیں ہو سکتی, اور تم برائی کو اگر تم دفع کرنا چاہتے ہو, اس سے تم چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہو, اس کا تم جواب دینا چاہتے ہو, تو تمہیں چاہیے تو اس کے بدلے تم نیکی کرو, نیکی کے ذریعے اس کو دفع کرو, اور پھر تم یہ دیکھو گے کہ جو تمہارے دشمن ہیں وہ تمہارے جگری دوست بن جائیں گے, وہ تمہارے دوست بن کر رہیں گے. اور اس کے بعد یہ فرمایا کہ یہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ بات, یہ اعزاز ہر ایک کو حاصل ہو جائے کہ وہ برائی کے بدلے وہ نیکی کر لے, یہ میرے اور آپ کے بس کی بات نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ جس کے دل میں یہ ودیعت کرتا ہے. اور فرمایا گیا یہ ایسے لوگوں کا کام ہے کہ جو کہ صبر کرتے ہیں اور یہ واقعی بہت بڑے نصیب والے ہیں. میرے ساتھیوں, میرے دوستوں, یہ قرآن پاک جیسے میں نے آپ سے پہلے کیا عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے انتہائی خوبصورت تحفہ ہے, اور اس سے پہلے انبیاء علیہ السلام ان کو جتنے بھی معجزے عطا کیے گئے تھے وہ ان کے ساتھ ساتھ رخصت ہو گیا دنیا سے. عیسیٰ موسیٰ کا ہم نے قرآن پاک میں یہ ذکر پڑھتے ہیں, لیکن ڈھونڈنے کے کہاں اور کس عجائب گھر میں پڑے ہمیں کوئی نظر نہیں آیا گا. اور اس کے علاوہ لاتعداد ایسے معجزے, ایسی دلیلیں, ایسی روشنیاں, ایسی دلائل اس ماضی کے پیغمبروں کے پاس موجود تھے, لیکن پیغمبر مہربان صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ خاتم الانبیاء ہیں ان کو یہ قرآن پاک کا تحفہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے جو کہ ہمارے لیے ہدایت ہے اور آخر دم تک کے لیے ہدایت ہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت میں فرمایا کہ جو لوگ جنہوں نے کہا کہ میرا رب اللہ ہے اور اس پر انہوں نے استقامت اختیار کی, میرے ساتھیوں آج سب سے بڑی جو اخلاق کی خوبی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے راستے پر ڈٹ جانا ہے, کھڑے ہو جانا ہے, میدان عمل میں حاضر ہونا ہے اور باطل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کا مقابلہ کرنا ہے, دنیا کی کسی دھمکی کی, کسی لالچ کی, کسی ڈر کی, کسی چڑھ کی, کسی ظلم کی, کسی خوف کی ہم نے کوئی پرواہ نہیں کرنی ہے, بلکہ بے خطر کوئی بڑا نمرود میں عشق عقل ہے میں تماشا لائے ماما بھی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جن کے لیے آگ جو بنائی گئی تھی, آگ ایسی آگ کی کہ پورا گاؤں کٹھا ہو گیا تھا, کسی انہوں نے کوئی گاؤں میں انہوں نے اپنے گھر میں کوئی سوکھی لکڑی نہیں چھوڑی تھی, کوئی لکڑیوں کا ٹال انہوں نے خالی کر لیا تھا, اس سارے سوال سمجھ کر وہ گاؤں وہ لکڑیاں کٹھی کر رہے تھے, اور اس کے بعد انہوں نے اس پر آگ بھڑکائی, انہوں نے آگ جلائی, ایسی آگ جلائی کہ اگر وہ اوپر سے کوئی پرندہ بھی گزر جاتا تو وہ بھی وہ اس میں بسر ہو کر نیچے گر جاتا تھا. وہ سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے دین کی راہ میں نعوذ باللہ یہ رکاوٹ بن کر ہوئے, آج ان کو ختم کر کے رہیں گے, اور اس آگ کو آگ میں انہیں اتنی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کے اس خلیل کو اس آگ میں پھینکے, انہوں نے تو جھولا بنایا تھا کہ وہاں سے جھولے کے ذریعے اس کو دکا دے کر اس میں ڈال دے. جب وہ جھولے پہ بیٹھے تھے تو اس وقت ایک فرشتہ آیا کہ اگر آپ یہ کہیں کہ اس آگ پر میں بارش برسا دوں, میں اس ہواؤں سے اس کو اڑا کر لے جاؤں تو آپ کا کیا حکم ہے؟ آپ نے کہا کہ اللہ کو نہیں پتا, کیا اللہ تعالیٰ نہیں جانتا, اس کے علم میں یہ نہیں ہے کہ میں کس حال میں ہوں؟ تو اللہ اسے کہا کہ اس کے علم میں ہے, تو اسے کہا جب وہ جانتا ہے تو میرے لیے اسے بھی پیدا کر دے گا. ایسے حالات میں میرے ساتھی ان کو مزاق کی بات نہیں ہے, یہ تو ہم کتابوں میں پڑھ پڑھ کر ہمارے سامنے یہ کس سے بار بار آتے ہیں تو ہم اسے کسی اور کہانیاں سمجھتے ہیں, لیکن آپ کے سامنے پوری آگ جلائی ہوئی ہو اور سب سے بڑی آگ کی مقدار ہو, پورا گاؤں آپ کا مخالف ہو, آپ کا باپ بھی آپ کا ساتھ نہ دے, اور تنہا آپ اس پوری بستی کا مقابلہ کریں, اور اس وقت آپ کو یہ کوئی فرشتہ آ کے تسلی دیتا ہے تو آپ تو ہاتھوں سے لے کے نا. تو لیکن انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ پھر آپ نے دیکھی کہ آپ کر سکتی ہے, آج بھی ہو ابراہیم کا ایمان پیدا تو آپ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا, آگے حالات آپ کے سامنے ہیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی ہے. تو ایسے لوگ جو ہیں وہ جو اللہ تعالیٰ پر استقامت اختیار کرتے ہیں, کون سا اللہ کہ جو جس نے ہمیں پیدا کیا, والحالق الباری المصور واللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المحیمن العزیز الجبار المتکبر, وہی اللہ جس کے ننانے صفاتی نام ہے جو ہمیں پیدا کرتا ہے, جعل حائنت لا یوم تخفی الصدور جو ہماری آنکھوں کی خیانت ہمارے دلوں کی خیانت سے بھی واقف ہے, ہمارے دلوں میں کیا ہوتے ہیں,
جو کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر, جو کہ ہر چیز پر وہ قادر ہے, وہ اللہ تعالیٰ ہے. اس پر جس جو بھروسہ کرتا ہے تو وہ اسی کا ہو جاتا ہے. اس لیے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو, جو, جو کہ میرے ساتھ چلتا ہے, جو کہ مجھ پر بھروسہ کرتا ہے, جو کہ میرے راستے پر چلتا ہے, والذین جاہدوا فینا لنہدیہم سبلنا, جو کہ میرے راستے پر کانٹوں والے راستے پر جو چلتا ہے, تو میں اس کے لیے راستے جو ہے جدا کرتا ہوں, میں اس کے راستے کھلا کر دیتا ہوں, میں اس کی منزل جو ہے آسان کر دیتا ہوں. تو وہ اس راستے پر جو چلتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی خوب مدد کرتا ہے, ہر حال میں مدد کرتا ہے. لیکن میرے ساتھیوں, کسی باطل کے سامنے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑا ہونا, یہ بھی سب سے بڑا اعزاز ہے. یہ ہر ایک کو یہ اعزاز نصیب نہیں ہوتا. حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں گئے تو کوئی آسان کام تھا؟ آج یہ لوگ یہ کہتے ہیں دین اور سیاست ایک الگ چیز ہے. وہ کیسے الگ چیز ہے؟ آپ قرآن پاک کی کسی آیت میں آپ دیکھ لیجئے, لاکھوں لاتعداد صورتیں ایسی مل جائیں گی جیسے جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق کہنے کے لیے وہ آئے ہیں تو وہ سیاست نہیں تھی, تو وہ کیا تھا؟ تو اس کے سامنے آپ نے کیا کہ آپ کے ساتھ کوئی نہیں تھا, اور صرف آپ نے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی کہ میرے بھائی کو میرے ساتھ بھیج دے کہ میں اس کے سامنے اپنی بات رکھوں. تو آپ نے اس کی کسی بات سے آپ نے ٹکرائے اور نہ اس راہ سے پیچھے ہٹے اور فوراً اس کے سامنے کلمہ حق کہہ دیا. تو یہ لوگ ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ کو سلامت ہے, اللہ تعالیٰ کو جو پیارے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, جسے کسی نے پوچھا کہ کیا آپ پر ایسا وقت سخت بھی آیا, آپ تو اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں تو آپ کا کیسے وقت آیا؟ تو آپ نے کہا کہ جب طائف کی وادی تھی تو اس سے زیادہ سخت میرے اوپر نہیں آیا. جب آپ کو پتھر ایسے مارے گئے, میرے ساتھی مسری یہ بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم قصے اور کہانیوں کی طرح یہ واقعات پڑھتے ہیں, ہم حقیقت کی آنکھ سے اسے دیکھ لیں, تصور سے ہم یہ دیکھ لیں کہ یہ واقع ہوئے ہیں کہ آپ اور مجھے, ہم اگر ہم آپ کسی سے سوال کریں کہ آپ کو کبھی کسی نے زور کا پتھر مارا ہے, مجھے تو میری تو آدھی عمر جو ہے وہ گزر چکی ہے, اور لیکن مجھے کبھی کسی نے مارا, ممکن ہے آپ میں سے کسی نے مارا ہو, چند پتھر آپ کو لگے ہوں, ممکن ہو سکتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی بعد از بزرگ تو ہی قصہ مختصر, اس عظیم ذات کو اتنے زیادہ نکیلے اور سخت پتھر مارے گئے کہ پورا گاؤں اس پر برسا رہا ہے اور 60-70 آدمی اسے مار رہے ہیں, ہر ایک دو دو تین بھی مار لے تو ایک بندے کے لیے کافی ہے. تو آپ فرماتے ہیں کہ آپ کا سر مبارک سے خون جو ہے بہتا ہوا پاؤں تک پہنچ گیا, اور اس حالت میں کہ آپ کے چپل مبارک جو ہے وہ پاؤں سے نہیں نکل رہے تھے, ایسی حالت میں اس حالت میں بھی عذاب کا فرشتہ آپ کے پاس آیا اور آپ کو سارا قصہ معلوم ہے, میں اس کی طرف نہیں جاؤں گا. لیکن آپ نے کہا کہ یہ لوگ مجھے نہیں جانتے, تو ایسا سخت وقت ان کے پر بھی آیا ہے. لیکن جن لوگوں نے وہ استقامت کا راستہ اختیار کیا, یہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں وہ مدینہ کا وہ شہزادہ تھے وہ مکہ کا, اور انہوں نے جو ایک بار لباس زیب تنگ کیا تھا دوبارہ نہیں پہنا تھا. ہاں ہمارے درمیان کئی شہزادے موجود ہوں گے, لیکن انہوں نے شاید ممکن ہے کہ ایک لباس کئی بار پہنا ہو, لیکن انہوں نے دوبارہ نہیں پہنا. اور جو خوشبو وہ لگا تھے, مکہ کے کسی شخص کے پاس ایسی خوشبو نہیں تھی, اور جس گلیوں سے میں گزرتے تھے وہ گلیاں معطر ہو جاتی تھی. لیکن جب آپ نے اسلام قبول کیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ویسے اپنے دل کو منور کیا, تو سب سے پہلے ان کی والدہ یہ کہتی ہے کہ آپ یہ لباس اتار دیں کہ یہ تو میں نے آپ کو دیا ہوا, اور اس کے پاس چلے جائیں اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر جس پر آپ نے ایمان لایا. تو پھر آپ اس حالت میں گئے کہ ایک بوری آپ کے جسم پر تھا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے آپ کو یہ دیکھ کے کہ یہ قربانی یہ راہ حق ہے, اس پر جو لازمی قربان ہے. والا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات, کہ تمہیں ضرور آزمایا جائے گا تمہارے نقصان سے, تمہاری جانوں کے نقصان سے, تمہارے مالوں کے نقصان سے, یہ تمہیں ضرور آزمایا جائے گا. تو اس حالت میں وہ پہنچتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں پھر وہ ساری قربانی کر کے اس پر شہید بھی ہوتے ہیں, اور شہید بھی سالت میں ہوتے ہیں, ان کو جو کفن ملتا ہے اگر سر ڈانپے تو پاؤں جو خالی ہو جاتے ہیں, اور پاؤں ڈانپے تو سر خالی ہو جاتا ہے. اور یہی قربانیاں ان صحابہ کرام کی قربانیاں تھی کہ جس کی وجہ سے یہ دین ہمیں پہنچا, اور پھر ان قربانیوں کو اختیار کر کے بھی ہمارے جو طریق اسلامی کے ساتھی ہیں انہوں نے اس کو اختیار کیا. میرے ساتھی یہ کوئی آسان کام ہے کہ مکہ کے سخت ترین موسم میں
ایک شخص پر جو ہے وہ ننگے اس کا جسم ننگا کر کے اس کے ننگے فرش پر ریت پر تپتی ہوئی ریت پر جو کہ آگ کی طرح سخت ہے اس پر اسے لٹا دیا جاتا ہے اور ہلنے بھی نہیں دیا جاتا, اس کے اوپر باری سلے رکھ دی جاتی ہے اور وہاں سے آوازیں جو نکلتی ہیں وہ احد احد کی آوازیں نکلتی ہیں. یہ کوئی معمولی کام ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ہمت دی تھی. اور مصعب بن عمیر رضی اللہ اور ایک اور صحابی ہے صہیب خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی کسی نے کمر دیکھی, انہوں نے کہا کہ میری کمر پر یہ نشان ہے, یہ مجھے جب مکہ کے اس پر دہتے ہوئے انگاروں پر مجھے لٹا دیا جاتا تھا اور میرے خون اور چربی سے جب یہ انگارے بھگ جاتے تو تب میری جان وہ چھوٹتی تھی اس بات سے. اور یہ کیا ہم ہاتھ میں چند سیکنڈ کے لیے, سیکنڈ کے کچھ حصے کے لیے انگارا ہاتھ میں پکڑ سکتے ہیں؟ کسی صورت نہیں پکڑ سکتے. لیکن وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ پر ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا کا جنہوں نے ورد کیا ہے اس آگ پر وہ لیٹ بھی سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے. اور اسی منظر کا آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جب بنگلہ دیش نے منظور کی تاریخ تھی وہ اس وقت جب جہاد وہ جاری تھا تو مصطفیٰ شوکت امراج جو کہ جمعیت کے ساتھی تھے ان کو کسی نے کہا کہ یہ آپ جیے بنگلہ کا نعرہ لگائے ورنہ یہ دیکھتے ہوئے تو نور آپ کے سامنے پڑا ہے اس میں ہمیں پھینک دیں گے. اور جیے بنگلہ کا نعرہ کوئی کفر کا کلمہ نہیں تھا, لیکن انہوں نے اپنے نظریات سے اپنے جو ان کے احساسات تھے ان کے جو جذبات تھے انہوں نے اس سے سمجھوتا نہیں کیا اور بالآخر ان کو اٹھا کر دیکھتے ہوئے تندور میں پھینک دیا گیا. اور یہ معمولی قربانی نہ تھی میرے ساتھی, اس لیے اللہ تعالیٰ ہی فرماتا ہے کہ جنہوں نے کہا کہ میرا رب اللہ ہے اور اس پر انہوں نے استقامت اختیار کی, اس پر ڈٹے رہے, اس پر جمے رہے اور اسی راہ پر وہ چلتے رہے, کوئی اس راہ میں کوئی یو ٹرن نہیں آیا, کوئی کہیں انہوں نے اپنے سونے سے کوئی سمجھوتا نہیں کیا, کوئی کہیں انہوں نے انہیں مفردات کی طرف وہ نہیں پلٹے, انہیں کسی بات کی پرواہ نہیں کی. تو اس کے بعد ان کو کیا ملتا ہے کہ تتنزل علیہ الملائکہ, کہ ان پر اللہ تعالیٰ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں. اور کہ یہ معمولی بات ہے کہ ہمارے اوپر فرشتے نازل ہو جائیں ہمیں وہ تسلی دیں. اور وہ تسلی کیا دیتے ہیں کہ اللہ تخافو, کہ کسی قسم کا تمہیں کوئی خوف نہیں چاہیے. ایک سخت ترین حالات ہو تو انسان واقعی کھلی کل انسان و ضعیف, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم انسان کو کمزور پیدا کیا, لیکن ان حالات میں وہ کہتے ہیں کہ آپ کسی قسم کا کوئی خوف نہ کھائیں, کوئی غم نہ کریں, اللہ تعالیٰ ان اللہ معنا, کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب غار میں تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ تھے تو اس وقت ان اتنے قریب کفار آ چکے تھے کہ قدموں کی چاپ ان کی سنائی دے رہی تھی اور واضح محسوس ہو رہا تھا کہ کسی وقت وہ غار پر حلہ بول دیں گے. تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے کہا کہ لا تحزن, اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تحزن, نہ گھبراؤ, ان اللہ معنا, کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے. تو یہاں وہ انہیں فرشتے انہیں تسلی دیتے ہیں کہ نہ ڈرو اور نہ کوئی غم کھاؤ, اور انہیں کس کی بشارت دیتے ہیں کہ وہ آپ سے وہ جنہ انہیں جنت کی بشارت دیتے ہیں. اور جنت کی نام دے ایسے کہ ماری اس کھوپڑی میں آ ہی نہیں سکتی ہے, نہ کسی دماغ نے کبھی سوچی ہے, نہ کسی آنکھ نے کبھی دیکھ لی ہے, اور نہ کسی کان نے کبھی سنی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسے ایک کوڑا رکھنے کے برابر بھی جنت میں جگہ مل جاتی ہے وہ دنیا اور مافیا سے بہتر ہے, دنیا اور مافیا سے وہ بہتر. ہم چند فٹ اور چند مرلے کی خاطر دوسرے کے گلے کاٹ دیتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک کوڑا رکھنے کے برابر بھی اسی جگہ مل جائے. اور یہ فرمایا کہ جو جسے کم ترین جنت عطا کی جائے گی, ایک شخص ہو کوئی کم عمل والا آتا ہے اسے ہر ایک ولی کل درجات میں ماں عامل, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہر ایک درجہ اس کے عمل کے لحاظ سے ہوگا. جو جسے کم ترین درجہ سے ملتا ہے اس سے اتنی جنت ملتی ہے کہ تا حد نگاہ, اب میری نگاہ ہے کہ سامنے وہ پہاڑوں کو بھی دیکھ سکتی ہیں, وہاں اس علاقے میں بھی دیکھ سکتی ہیں, جہاں جاتا میری نگاہ جاتی ہے وہاں تک اس کی جنت اس کی میراث ہے. اور جنت کی جو جسے میراث مل جائے اسے زیادہ اچھی بات وہ کیا ہو سکتی ہے, تو اسے جنت کی خوشخبری دے گی کہ کن تم تو ودود, کہ وعد اللہ حقا, کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے کہ کن تم تو ودود, جس چیز کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا وہ تمہیں لازمی عطا کی جائے گی اور اس قربانیوں کے بدلے اور اس جو تم نے دنیا میں دی تھی. اور پھر کیا ہوگا کہ نحن اولیاءکم فی الحیات الدنیا وفی
الآخرہ. یہ فرشتے کہیں گے کہ دنیا بھی ہمیں تسلی دیتے ہیں. یہ جو فرشتے ہوتے ہیں نا, یہ ضروری نہیں کہ ہمارے سامنے ظاہر ہو کر اگر ہمارے اوپر پریشانیاں مصائب مشکلات پیش آ جاتے ہیں تو وہ ہمیں پیچھے سے تسلی دیتے رہتے ہیں. ہمیں محسوس نہیں ہوتا اگر ہم واقعی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا کنٹیکٹ ہے. جس طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیگم مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے, تو ایک وہاں کچھ لوگ تھے کفار مکہ تھے, انہوں نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ گالم گلوچ اور سخت سست آپ کو کہنا شروع کر دیا, مسلسل کہتے رہے. اور پھر ہمارے مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وہ دیکھتے, اس طرح دیکھتے حضرت ابوبکر صدیق, تو وہ مسکرا رہے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہے. پھر دیکھتے ہیں یار یہ گالیاں دے رہے ہیں اور یہ بول بھی دے رہے ہیں, یہ بھی جواب نہیں دے رہے, اور اس کی ان کی طرف دیکھتے ہیں مسکرا رہے. اب انسان ہے, کہاں تک انہوں نے صبر کیا, اس کے بعد پھر انہوں نے کوئی ہلکا سا جواب دے دیا. یہ دیکھا جو دیکھا جواب دینے کی بات ہی کہ اس طرح مڑے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, تو وہ ان کے چہرے کا رنگ جو ہے وہ عجیب سا ہو گیا تھا, اور جیسے ناپسندیدگی کے آثار وہاں سے نظر آ رہے تھے. تو آپ فوراً وہاں سے اٹھ کر چل دیے. یہ ان کے یار غار تھے, سب سے قریب ساتھی تھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے فرمایا کہ جب یہ شخص مجھے اس طرح سرا کہہ رہا تھا تو آپ نے تو اس وقت کوئی جواب نہیں دیا, آپ الٹا مسکرا رہے تھے, اور جب میں نے جواب دے دیا تو آپ ناراض ہو کر اٹھ گئے. تو آپ نے فرمایا کہ جب تمہارے ساتھ یہ بری حرکت کر رہا تھا, بدتمیزی کر رہا تھا, پیچھے اللہ کا فرشتہ کھڑا تھا, تمہیں تو نہیں معلوم تھا, اللہ کا فرشتہ کھڑا تھا, وہ تمہاری طرف سے اس کو جواب دے رہا تھا, وہ اس کے منہ پر جو ہے وہ تماچے مار رہا تھا, اور جب تم نے جواب دے دیا تو اللہ کا فرشتہ وہاں سے چلا گیا, کیونکہ دونوں پھر برابر ہو گئے. اور اس کے بعد شیطان وہاں آ گیا, تو جس محفل میں شیطان آ جائے تو میرا وہاں کیا کیا, میں وہاں سے چلا گیا. تو میرے ساتھیوں, جس وقت ہم اس مشکلات کے بمبر میں گرے ہوتے ہیں تو اس وقت بھی یہ سمجھ لیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی اس آیت کو ہم مد نظر رکھ کر یہ سمجھ لیں کہ ہمارے دائیں بائیں فرشتے کھڑے ہیں, اوپر اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں اور فرشتے ہماری امداد کے لیے موجود ہیں. اور اس راہ میں اگر ہمیں کوئی قربانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے ایسا حالات پر, تو اللہ تعالیٰ ہماری ضرور مدد کرے گا. تو فرمایا گیا کہ نخل اولیاءکم, زندگی میں بھی تمہارے ساتھ ہوں گے اور آخرت میں وفی الآخرت وہاں بھی تمہارے ساتھ ہوں گے. اور پھر کیا ہوگا, وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهُونَ, جس چیز کی تمہیں طلب ہوگی, جس چیز کی تمہیں بھوک ہوگی, جس چیز کی تمہیں ضرورت محسوس ہوگی, تمہارے ذہن میں آئے گا کہ وہ چیز ہمارے سامنے ہوگی. وہاں تم اڑتے ہوئے پرندوں کو دیکھ رہے ہو اور یہ کہہ رہے ہو کہ خوبصورت پرندے ہیں جن کا مجھے گوشت مل جائے, جسے بٹیروں کے گوشت کے آپ بہت شکین ہوتے ہیں. تو اس طرح انہوں نے دیکھ لیا تو فوراً آپ کے سامنے وہ خوان بچھا ہوگا کہ وہ اس پرندے کا گوشت آپ کے سامنے آ جائے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس چیز کی تم سے وعدہ کیا گیا ہے, نزلا من غفور رحیم, یہ میزبانی ہے تمہاری اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اگر ہمارے گھر میں نازمیالہ آ جائیں تو آپ کس طرح مہمانی کریں گے, اگر ہمارے گھر میں قائد محترم طریقے اسلامی کے قائد آ جاتے ہیں کس طرح مہمانی کریں گے. لیکن اللہ تعالیٰ ہمارا میزبان ہوگا, ہم وہاں مہمان ہوں گے, تو اس وقت آپ تصور میں یہ دیکھ لیں گے کس طرح ہماری اللہ تعالیٰ مہمانی کرے گا. اس کے بعد ہمیں نصیحت کی گئی, یہ نصیحت میرے لیے بھی ہے اور آپ سب کے لیے بھی. اس میں فرمایا گیا کہ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا, کہ اس شخص سے زیادہ بہتر بات کس کی ہوگی. یہ باتیں ایسی ہیں کہ جن سے ہم چھٹکارا کر ہی نہیں سکتے, اور کہتی ہیں کہ ہوتے زیادہ بدبونی ہوتے ہیں, لیکن آپ پبلک ٹرانسپورٹ میں سفر کریں تو آپ کو محسوس ہوگا کہ ہمارے اس سے زیادہ بدبونی ہوتے ہیں, چند لمحے بھی ہم خاموش نہیں رہ سکتے, اور باتوں کے ساتھ ہماری باتیں چلتی رہتی ہیں, بعد میں سے ہم بات نکالتے رہتے ہیں. اور یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ہمان ناطق پیدا کیا, اور رحمان علم القرآن خالق الانسان علمہ البیان, جب نے انسان کو پیدا کیا اور اسے بولنا سکھایا, یہ اس کی طرف سے اسے بولنا سکھایا. لیکن ہمارا ہر بات, اور ایک اور آیت میں فرمایا گیا تمہارے منہ سے نکلی کوئی بات ایسی نہیں ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے حضور اس کے دفتر میں درج نہ ہو. اور یہی فرمایا گیا کہ خاموشی جو ہے وہ بری باتیں کرنے سے بہتر ہے, اور خاموشی سے بہتر کسی کو اچھی بات بتانا ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس باتوں کے بمبر میں, باتوں کے دفتر میں, یہاں یہ فرمایا کہ اس شخص کی سے زیادہ بہتر کس کی بات ہوگی جس نے
بدعا اللہ، اللہ تعالیٰ کی طرف بلایا، یہ نہیں بلایا کہ میں سندھی ہوں میرے ساتھ آؤ، میں پختون ہوں، میں مہاجر ہوں، میں فلاں ہوں فلاں ہوں، میں ہزارے وال ہوں، میں پنجابی ہوں، میں یہ ہوں وہ ہوں، اور یا میں مختلف اقوام ہیں، میں تنولی ہوں، جدون ہوں، باسی ہوں، ملک ہوں، فلاں ہوں، اس طرف نہیں، بلکہ یہ فرمایا کہ یہ اس شخص سے زیادہ بہتر اس کی بات کس کی ہوگی جس نے اللہ تعالیٰ کی طرف بلایا۔ ادعو الی اللہ، ہر پیغمبر کی دعوت یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف وہ بلاتے تھے، اور وما اصدقکم علیہم اجری ان اجری اللہ علی رب العالمین۔ اور قرآن پاک میں اگر آپ 19 پارے کی سورت ہے اس میں آپ یہ دیکھ لیں، اللہ تعالیٰ نے 5 جلیل قدر پیغمبروں کا ذکر کیا، آج سمود، ابراہیم علیہ السلام لتا، اور اس طرح پیغمبروں کا ذکر کیا، اور اس کے بعد یہ فرمایا کہ میں تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف بلا رہا ہوں، اور اس کے بدلے وما اصدقکم کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا۔ ہماری دعوت میں کیا ہے؟ رضا الہی کا اصول یہاں لکھا ہوگا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق اللہ تعالیٰ کی رضا کا اصول ہے۔ ہم اگر کسی کو دعوت بھی دیتے ہیں تو اس کے بدلے نہیں ہے کہ یہ کہا ہوں، یہ تو اس نے دیر میں رکھی ہوئی ہے، یہ بڑا شریف سے ہے اور ہمیں اللہ کی طرف بلا رہا ہے، بلکہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف یہ کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی دین کی طرف دعوت دے رہے ہیں۔ اور اس کے بعد فرمایا کہ یہ نہیں کہ دوسروں کو نصیحت اور خود میاں نصیحت، کہ دوسروں کو نصیحت کرتا جاتا ہے لیکن اپنی طرف اسی کوئی پرواہ نہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ایسا ہوگا کہ جس کے جسم کے اندر سے آنتیں نکلی ہوں گی اور اس کے اوپر اس طرح چکر لگا رہا ہوگا جس طرح بیل جو ہے وہ چکر لگاتا ہے۔ اور آپ نے فرمایا کہ لوگ پوچھیں گے کہ یار یہ تو دنیا میں بڑا اچھا عمل کرتا تھا، ہمیں بھی نیکی دعوت دیتا تھا، اس کا کیا اثر ہوا؟ تو اسے بتایا جائے گا کہ یہ دوسروں کو تو دعوت دیتا تھا لیکن اس پر عمل نہیں کرتا تھا، اس لیے جہاں بھی یہ دعوت کا نام آیا اس کے ساتھ ساتھ عامل صالحہ کا بھی ذکر آیا، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون، کہ انہیں بے انتہا اجر دیا جائے گا جو کہ ایمان کے بعد عمل صالح کرتے ہیں۔ تو یہاں فرمایا کہ وعامل صالحہ، کہ اس کے عمل نیک ہوں گے، اس کے عمل صالح ہوں گے، تو تب وہ، اور وہ یہ کہے گا کہ وقال اننی من المسلمین، کہ میں جو بندی، میں جو ہے الدیس، میں مقلد اور غیر مقلد اور بریلوی اور فلاں ٹگانی، یہ 200 اگر ہم پیچھے چلے جائیں تو یہ فرقی کہاں گئی ہو؟ اس وقت کے لوگ کیا تھے؟ یہ وہ نہ دیوبندی تھی نہ بریلی تھی، پھر وہ آخر وہ کیا تھے؟ وہ مسلمان آئے نہیں تھے۔ تو یہاں فرمایا کہ وقال اننی من المسلمین، اسے یہ فخر ہونا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اسے اللہ تعالیٰ نے مسلمان پیدا کیا۔ میرے ساتھیوں، دنیا میں تقریباً 6.5 کے لوگ کے قریب جو ہے وہ دنیا کی آبادی ہے، 6 کے قریب، اس میں سے صرف جو ہے وہ 1.25 یا 1.5 مسلمان ہیں، باقی اربوں انسان جو ہے وہ غیر مسلم ہیں۔ اور ہمارے پاس اگر اللہ تعالیٰ کی جو بہت بڑی نعمت ہے جس کا ہم دن میں لاکھوں مرتبہ بھی شکریہ ادا کریں تو وہ اس کا حق نہیں ادا ہو سکتا کہ اس نے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کلمہ طیبہ کی نعمت سے ہمیں سرفراز کیا ہے۔ یہ ہم اپنے زور پر، اپنی قابلیت پر، اپنی دست بازو کی وجہ سے ہم اس راہ میں نہیں آئے، بلکہ براہ راست اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اس نے ہمارے دل میں یہ بات ڈالی، ہمارے والدین کے ڈالی ہو، ہمیں ہدایت سے روشناس کیا۔ تو یہاں فرمایا کہ وقار اننی من المسلمین، اور اس کے بعد فرمایا کہ ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ، کہ نیکی اور برائی کسی صورت برابر نہیں ہو سکتی، ولا الظل ولا الحرور، کہ وہ جو اندھیرا ہے روشنی کسی صورت برابر نہیں ہو سکتی، وما یستوی الاحیاء ولا الاموات، ایک مردہ انسان اور ایک زندہ لاش، ایک زندہ انسان ایک مردہ لاش جو وہ کبھی آپس میں برابر نہیں ہو سکتی۔ اور اسی طرح لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ، جو اہل اصحاب، جو اہل نار ہے اور اہل جنت ہے وہ کسی صورت برابر نہیں ہو سکتے، اور دائیں ہاتھ والے اور بائیں ہاتھ والے، انجام کے لحاظ سے، ایمان کے لحاظ سے اور اخلاق و کردار کے لحاظ سے کسی صورت برابر نہیں ہو سکتے۔ اور یہاں فرمایا کہ نیکی اور برائی کبھی برابر نہیں ہو سکتی، اور اگر آپ کا اور میرا اور آپ کا اگر واسطہ پڑتا ہے برائی سے تو یہ نہیں ہم اینٹ کا جواب ہم پتھر سے دینا شروع کر دیں۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیحت کی، اللہ کی طرف سے نصیحت ہے کہ ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع بالتی ہی احسن، کہ ہم تو اردو کے محاورے پڑھتے رہتے ہیں کہ اینٹ کا جواب اس کو پتھر سے دینا، اس کی بجائے یہاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا نصیحت کی ہے کہ آپ نے برائی کا جواب جو ہے وہ بلائی سے دینا،
اور اگر کوئی گالیاں نکالتا ہے مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ اسے اس کے لیے کلمہ حق کہنا, اس کے لیے دعا کرنا. اگر آپ کے ساتھ بار بار جو برائی کرتے ہیں آپ اس کے ساتھ نیکی پہ نیکی کرتے جائیں, کہاں تک اس کا ضمیر آخر اسے اجازت دے گا, کہاں تک اسے اس کا ضمیر جو مردہ رہے گا, بالآخر تو وہ جاگے گا کہ میرے ساتھ یہ کیا کر رہا ہے اور میں اس کے ساتھ کیا کر رہا ہوں. اور ہمارا حال تو یہ ہے کہ جس گھر سے قربانی کا گوشت آتا ہے ہم اسی کو ہی دیتے ہیں, جو نہیں دیتا تو ہم اسے بھی نہیں دیتے. حالانکہ اسے دینا چاہیے کہ جس بیچارے نے استطاعت نہ ہونے کی وجہ سے قربانی کی, ہمیں تو اس کے گھر دینا چاہیے. اور یہاں فرمایا کہ نیکی کو اگر آپ نے دفع کرنا ہے اس کا جڑ سے خاتم کر دیں, اور نیکی کی کوئی جڑ ہے ہی نہیں ہے, نیکی کا نا اس کا برائی کی کوئی جڑ ہے ہی نہیں ہے, صرف وہ کلمۃ اللہ ہی لولیا, اللہ تعالیٰ کا کلمہ بلند ہونے والا ہے. اور جڑ حق کو وضح کل باطل ان الباطل کان ذہوقا, کہ حق آ جاتا ہے اور باطل مٹ جاتا ہے, اور باطل ہے ہی مٹنے کے لیے, باطل ہے تباہ و برباد ہونے کے لیے. آج باطل کے پاس کتنی قوت ہے, یہ ہمارے پڑوس میں آپ بھی یہ دیکھ لیجئے کہ کتنے ملک آپس میں ملے ہیں اور اسے ختم کر دیں. 40 سال ایک ملک نے مقابلہ کیا ہے 3 بڑی طاقتوں کا, اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی ہے. تو بالآخر اللہ تعالیٰ نے آل ایمان کو یہ فتح دی ہے, ارفع بالتی احسن فیض الذی بینک وبینہ عدالہ کانہ ولی حمید, کہ بالآخر آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کا جو دشمن ہے وہ آپ کا جگری دوست بن جائے گا. جو آپ کا دشمن ہے وہ کہاں تک وہ آپ کی طرف سے نیکیوں کے انبار کا اس کا احسان کا مقابلہ کرے گا, بالآخر وہ پیچھے ہٹ جائے گا. کنہ ولی حمیم, اور وما یلقاها الا الذین صبر وما یلقاها الا ذو حظ عظیم, کہ بالآخر یہ ایسی بات ہے کہ جو کہ ہر ایک کو نہیں حاصل ہو سکتی, ان کو ہو سکتی ہے کہ جو کہ بڑے نصیب والے ہیں, بڑے خوش نصیب ہیں یہ جو کہ اس بارے میں کرتے ہیں کہ اگر میرے مہربان صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کس کے اخلاق ہوں گے, کہ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, اور وہ اخلاق کے اعلیٰ ترین مرتبے پر ہیں. اس وقت لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حُسْنَىٰ, کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ اسوۃ حسنیٰ میں آپ کے لیے بڑا نمونہ ہے ان کے لیے ذات. تو آپ پر غور کیا, میں نے جیسے پہلے عرض کیا, بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر, اللہ تعالیٰ کے بعد مقدس ترین ہستی پیغمبر مہربان صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور ان کے ساتھ کیا نیچ حرکت ہو رہی ہے کہ آپ کی پڑوسن ہے اور آپ کے اوپر گندگی اور کوڑا کیکڑ کا کے اوپر پھینک رہی ہے. کبھی ہم مطلب ان چیزوں کو ہمیں اپنے اوپر لاگو کر کے ہم تصور کریں نا کہ ہمارے اوپر کوئی پانی کا گلاس بھی پھینک دے تو ہم برداشت کر سکتے ہیں, لیکن گھر کی گندگی سمیٹ پر اور اس پر پشاور بھی نہیں ہوتے تھے, براہ راست گندگی اس کے اوپر ان کے جسم عطر پر وہ پھینکتی تھی. تو اس کے بعد کیا ہوا کہ آپ نے کوئی جواب نہیں دیا اس عورت کو, اور آپ اپنے طرف سے گزر جاتے تھے. اور پھر کیا ہوا کہ چند دن جب وہ کوڑا کے کڑوں نے نہ پھینکا تو آپ نے پوچھا کہ یہ میرے ساتھ یہ حرکت نہیں ہو رہی ہے, وہ کہاں ہے. اور آپ کو بتایا گیا کہ وہ بیمار ہے اتنے دنوں سے, تب یہ کام نہیں ہو رہا. کتنا بڑا جگر ہے ایک دائی کا, جو دائی ہوتا ہے نا ان چیزوں کو بالکل نظر انداز کر دیتا ہے, اور بالکل اللہ تعالیٰ کی خاطر ان صلاتی و نسکی و محیی و مماتی, جس کا جینا اور مرنا اللہ تعالیٰ کی خاطر ہوتا ہے تو ان معاملات میں وہ نہیں پڑتا. وہ فوراً جو بھی آپ نے سنا فوراً اس کی عادت کے لیے آپ تشریف لے گئے. آپ یہ بھی بتائیے, پتہ نہیں وہ کتنے مہینوں سے کتنے ہفتوں سے کتنے دنوں سے آپ کے ساتھ یہ برا کام کر رہی تھی, برا فعل وہ کر رہی تھی, لیکن آپ اس کی عادت کے لیے تشریف لے, صرف آپ کا اس کے گھر میں داخل ہو جانا ہی اس کے لیے ڈوب مرنے کا مقام بن جاتا ہے. اور اس بڑی چوٹ سے اس کا وہ سامنا نہیں کر سکی, اپنے کفر پر وہ ڈٹ نہیں سکی, جم نہیں سکی, فوراً اس نے وہ کلمہ شہادت اس پر وہ پڑھ لیا. اور مصطفیٰ یہی میرے ساتھیوں, پھر آپ مجھ سے زیادہ علم سے وابستہ ہیں, مجھ سے زیادہ مطالعے والے ہیں, مجھ سے زیادہ واقف ہیں, کہ یہی پیغمبر مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وہ راستے میں ایک عورت ملی, کہ ایک عورت تھی کہ اس نے گھر کا سارا سامان سمیٹا ہوا ہے اور جا رہی ہے, تو آپ نے اس سے پوچھا, اور وہ اپنے طور پر خرابہ خرام جا رہی تھی, خوش بات کہ یہ میں اپنے دین کو بچانے کے لیے جا رہا ہوں, یہاں ایک نیا دین آ گیا ہے, میرے آبا و اجداد کا دین یہاں مجھ سے تباہ نہ ہو جائے, مجھ سے برباد نہ ہو جائے. اتنی بڑی قربانی, آپ یہ دیکھ لیں کہ اس وقت اس کے جو ذہن میں جو تصور تھا دین کا,
اس کو اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ کر سمیٹ کر ایک پوٹلی میں باندھ کر ایک بڑھی عورت جا رہی ہے. ہم اپنے دین کی خاطر کتنی قربانی دیتے ہیں؟ یہ میں اپنے آپ سے پہلے سب سے پہلے پوچھ رہا ہوں. وہ سب کچھ جا رہی ہے اور وہ دیکھ رہی ہے کہ گلی کے جو لڑکے ہیں لوگ ہیں وہ بھی اس کا تماشا دیکھ رہے ہیں. ایک بوڑھی عورت ہے وہ لڑکھڑا بھی رہی ہے, اس کے ہاتھ میں وہ کھونٹا بھی ہے لاٹھی بھی ہے اور اتنے زہر گاہ کا پورا ساز و سامان ہے اس کا, وہ اٹھا بھی اس نہیں رہی, اس کی ٹانگیں ڈگمگا رہی ہیں, اسے ٹھوکریں لگ رہی ہیں اور وہ ان کے سامنے جا رہی ہے اور گلی کے لڑکے اور لونڈے اسے دیکھ رہے ہیں, اسے اس کی کوئی پرواہ نہیں کر رہے. اتنے دن میں سے آگے ایک نوجوان بڑھتا ہے, خوبصورت نوجوان ہے, اسے پوچھتا ہے کہ اماں آپ نے کہاں جانا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اس طرح وہ اپنی داستان سنائی کہ میں اس طرح دین بچانے جا رہا ہوں. ٹھیک ہے جہاں آپ نے جانا ہے یہ سامان مجھے دے دے, میں اٹھا کر لے جاتا ہوں. پیغمبر مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے ظاہر اس وقت کافرہ تھی, اس کافرہ کا سامان اٹھایا اپنے جسم مبارک پر رکھا اور اس نے کافی دور اور سخت ترین گرمی میں اسے اٹھا کر اسے منزل تک پہنچایا. اور اس کے بعد اس عورت نے اس سے جب بات چیت ہوئی تھی اس نے یہی کہا تھا کہ میں اپنے دین بتانے جا رہا ہوں, ایک شخص وہاں آیا ہے جو کہ لوگوں کو نعوذ باللہ گمراہ کر رہا ہے. اس کے بعد جب آپ اس کی منزل پر پہنچ پر اس کی پوٹلی اس کے راستے میں رکھی اور اس کے بعد کہا کہ اماں آپ جس شخص سے بھاگ کر جا رہی ہیں, جس شخص سے اپنے جان بچانے جا رہی ہیں وہ تو میں ہی ہوں, تو اس کی آنکھیں جو ہے وہ حیرت سے پھیل گئی, حیران ہوگی کہ میرے مذہب کے ماننے والے جو میرے ساتھ تھے مجھے دیکھ رہے تھے کہ میں سامان اٹھا کر جا رہا ہوں, مجھے ٹھوکریں لگ رہی ہیں, کیسی حالت میں ہوں, یہ میری پرواہ نہیں کرے, ایک شخص جس سے میں بھاگ کر جا رہی ہوں وہ میرا سامان اٹھا کر مجھے یہاں لے آیا, تو اسی وقت اس نے اسلام قبول کر لیا. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں اسلام تلوار کے زور پر نہیں اخلاق کے زور پر پھیلا ہے. میرے ساتھی آپ کو دائیں اور بائیں اوپر اور نیچے سے ہر جگہ سے آپ کو مخالفتوں کا مشکلات کا اور سامنا کرنا پڑے گا, لیکن ان حالتوں میں اگر آپ نے راہ حق پر استقامت دکھائی اور اخلاق کی نعمت سے اس برائی کا مقابلہ کیا تو انشاءاللہ ہم ضرور کامیاب ہوں گے. اور اس کے بعد فرمایا کہ وما یلقاها الا الذین صبروا, یہ بہت بڑے نصیب والوں کی بات ہے کہ جو کہ اس پر عمل کرتے ہیں. تو یہ آج کی چند گزارشات تھیں اور میں ایک بار پھر آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اس بات کا موقع دیا.